تشریف فرما ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ جو وقت ہو انہیں کی نظر ہو, اتنے میں ہمارے مفتی صاحب تشریف لے آئیں گے, قرآن کا خطاب ہم اپنے کے ساتھ حاصل کریں گے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے, اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے, بے ٹھکانا
کے شروع دربار میں نعت رسول مقبول پیش فرما رہے تھے, مجھے ایک دوست نے ایک چھوٹی سی ایک بات, وہ واٹس ایپ پہ بہت سے میسیجز آتے ہیں, وہ پکچر آتی ہیں, کچھ شارٹ آتے ہیں, کچھ کیا کلپ آتے ہیں دیکھنے کو, سننے کو, پڑھنے کو. ایک دوست نے بڑی پیاری ایک چیز بھیجی ہے, اس نے کہا کہ کافر ایک مسلمان کے پاس آیا, اسے کہنے لگا اگر میرے تین سوالوں کا جواب دے دو تو میں مسلمان ہو جاؤں گا. پہلا سوال یہ ہے کہ ہر کام خدا کی مرضی سے ہوتا ہے, تم اس کا الزام انسان کو کیوں دیتے ہو؟ یہ عقیدہ ہے, ہر انسان مانتا ہے کہ ہر کام اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے. کہا دوسرا سوال یہ ہے کہ تم کہتے ہو کہ شیطان جہنم میں ڈالا جائے گا, شیطان کی تخلیق ہی آگ میں ہے, جہنم میں آگ ہے, اسے آگ میں